مجھے 10 سال. زید بن حارثہ فرماتے ہیں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پورا بچپن گزارا, آپ غلام تھے خریدے ہوئے آپ کے, پھر آپ نے نام بھی دیا تھا زید بن محمد, اس لیے کہ اس زمانے عربوں کا طریقہ تھا غلاموں کو اپنا نام دیتے تھے, ان کے والدین نہیں پتا تھے. بعد میں قرآن کی آیت نے کہا کہ جو جن کے سگے سلوی باپ ہے انہیں کا نام دو, تو پھر زید بن محمد کے بدلے ان کا زید بن حارثہ جو اصل نام تھا دیا گیا. سمجھ رہے آپ؟ تو یہ کہتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کبھی مارا نہیں یاد رکھی, مارا نہیں یاد رکھی, حالانکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. اور آپ جانتے ہیں غلاموں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے, اگر تاریخ پڑھی ہوئی تو پتہ چلیں گا. آج نوکروں کے ساتھ لوگ کیا کرتے تو غلاموں کے ساتھ کیا کرتے ہیں اندازہ لگا لیجیے, جو خریدے اور بیچے جاتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی, تو پہلا رہنما اصول یاد رکھیے, کبھی مت ڈانٹیے, کبھی مت ماریے, اور اگر ڈانٹتے بھی اور مارتے بھی ہے تو تربیت کے لیے میجورٹی آف پارٹ لو اینڈ افیکشن, محبت, الفت, انسیت وہ کیجیے ان سے, اس لیے کہ یہ بہت زیادہ ضروری چیز ہے.